السلام علیکم. آج ہم بنا رہے ہیں چنا پلاؤ. یہ چاول ایک کلو ہیں, چنے, ٹماٹر, ہری مرچ اور میڈیم سائز کا پیاز ہے اور تھوڑا سا چکن. ہم اپنی ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. دیکھیں ہمارے پیاز اچھے سے براؤن ہو گئے ہیں. اب ہم اس میں تھوڑا سا چکن ڈالیں گے. یہ ایک چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالیں گے اور ٹماٹر ہری مرچ ڈالیں گے. یہ ایک دو چمچ لال مرچ ہے, ایک چمچ کالی مرچ, سوکھا دھنیا اور یہ نمک ہے ہمارے پاس. یہ ٹیسٹ کرتے, یہ گرم مسالہ. دیکھیے ہمارا مسالہ لگ رہا ہے. یہ ہمارے پاس ایک چمچ کالی مرچ ہے, دو چمچ لال مرچ اور نمک دو چمچ, سوکھا دھنیا ہے دو چمچ. یہ تیز پتہ اور گرم مسالہ. ہمارا یہ پلاؤ تیار ہو رہا ہے. چنے ڈالیں گے. اور ہم اس میں مسالہ ایڈ کریں گے. ایک منٹ بھولنے کے بعد اس میں پانی ایڈ کریں گے. یہ دیکھیے اس طرح سے ہمارا یہ تیار ہو گیا چھولے چنے والا. اب ہم اس میں 1.5 کلو پانی ڈالیں گے. یہ 1 کلو چاول ہے, اس میں 1.5 کلو پانی ڈالیں گے. اس لیے کہ ہم نے چاول پہلے سے بھگو کے رکھے ہوئے ہیں. یہ ہاف کپ, ہاف چمچ جائے گا اس میں چائنیز نمک. آپ نمک اپنے ٹیسٹ کے حساب سے چیک کر سکتے ہیں. دیکھیے ہمارے پانی بوائل آ گئے. اب ہم اس میں چاول ایڈ کریں گے. چاول ایسے ہو گئے ہیں, بہت اچھا کلر آ گیا ان کا. ابھی تھوڑا پانی خشک ہونے کے بعد ہم پھر اسے دم پہ رکھیں گے. دیکھیے ہمارے چاول اچھے سے تیار ہو رہے ہیں. اب ہم اسے دم کے لیے رکھیں گے 10 سے 12 منٹ کے لیے.